اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 25 رجب المرجب شہادت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے موقع پر آپ سب کو تعزیت اور تسلیت پیش کرتے ہیں۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، خدا کی معرفت کے بعد جن چیزوں سے، جن وسائل کے ذریعے سے انسان خدا کا قرب حاصل کر سکتا ہے وہ پانچ چیزیں ہیں۔ پہلی چیز کہ جس کے ذریعے سے انسان خدا کا قرب حاصل کر سکتا ہے، امام فرماتے ہیں، وہ ہے نماز۔ یقیناً انسان جب نماز پڑھتا ہے اور کوشش کریں وسعت اگر رزق آتے ہیں تو اول وقت نماز ضرور پڑھیں۔ دوسری چیز کہ جو انسان کو خدا کے قریب لے کر جاتی ہے معرفت خدا کے بعد، امام فرماتے ہیں، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، وہ یہ ہے کہ انسان والدین کے ساتھ نیکی کرے۔ یقیناً والدین کے ساتھ نیکی کرنا، جس طریقے سے قرآن نے مختلف مقامات پر جو ہے وہ بیان کیا ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ، کہ والدین کے ساتھ احسان اور نیکی کرو۔ اور تیسری چیز امام فرماتے ہیں کہ قرب الہی کا جو ذریعہ بنتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان حسد نہ کرے۔ یقیناً حسد جو ہے ایمان کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ اور چوتھی چیز جو انسان کو خدا کے قریب لے کر جاتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان خود پسندی سے دوری اختیار کرے۔ اور آخری چیز جو قرب الہی کا ذریعہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان فخر و مباحث سے پرہیز کرے۔ خدا سے دعا کرتے ہیں ہمیں سیرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے ان پانچ چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔